बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब जनाब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, खुश होंगे और जहाँ होंगे आबाद होंगे, सेहतमंद होंगे। जनाब, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात करने जा रही हूँ। सबसे पहले तो मैं कहूँगी कि हो क्या गया है आजकल, आप देख रहे हैं हमारे इर्द-गिर्द का माहौल, क्या हाल हो गया है हमारे इस मुल्क का। क्या ये वही इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और बहुत सारी कीमती जानों की कुर्बानियों के बाद जाकर हमें हासिल हुआ था और जिसकी बुनियाद इस्लामी असूलों पर रखी गई थी? अफ़सोस, निहायत अफ़सोस के साथ कहना पड़ रहा है कि हमें तो शर्म से डूब कर मर जाना चाहिए कि ये हो क्या रहा है, हमारे इर्द-गिर्द क्या हो रहा है और हम इसके ख़िलाफ़ आवाज़ नहीं उठा रहे हैं। हम कुछ भी नहीं कह पा रहे हैं, हम कुछ ना कर पा रहे हैं। ठीक है? तो आज मैं आपको यकीन माने बड़ा ही मैं समझती हूँ ये दुःख का वक़्त है, दुःख का समय है जो हम अपने इर्द-गिर्द देख रहे हैं ना जो कुछ हो रहा है, तो इसको कंट्रोल करने के लिए ना कुछ तो करना पड़ेगा, किसी न किसी ने तो आवाज़ उठानी होगी, ठीक है? और आप जानते हैं किसी भी कौम की तरक्की का राज़ क्या है? 2 राज़ होते हैं, एक तो तालीम और दूसरा ईमानदारी। और एक माँ ही अपने बच्चे को एजुकेट कर सकती है, सबसे ज़्यादा बेहतरीन एजुकेट एक माँ कर सकती है। और एक माँ का ही फ़र्ज़ बनता है कि वो अपने बच्चे को अच्छे और बुरे की तमीज़ सिखाए। देखें, ये ज़रूरी नहीं है कि आप पढ़ी-लिखी हैं या नहीं हैं, आप बहुत ज़्यादा एजुकेटेड हैं या कम एजुकेटेड हैं, बस आप एक माँ हैं, तो आपके बच्चे हैं, आपको इनकी खुद हिफ़ाज़त करनी है, आपको खुद इनका ख़्याल रखना है। वो कैसे रखना है, ठीक है? अब जब हम देख रहे हैं कि रोज़ बरोज़ ये वाक़यात होते चले जा रहे हैं, हम देख रहे हैं। अभी देखिए 6 साला बच्चे का जो वाक़या हुआ, रिसेंटली आपने देखा कि किस तरह से उसको बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। ठीक? और किया किसने? उसी के पड़ोसी ने जिसको वो जानता था, जिसको वो अच्छे से जानता था कि जी मैं ये रोज़ाना यहाँ आता हूँ, इससे टॉफ़ियाँ ख़रीदता हूँ, इससे चॉकलेट्स ख़रीदता हूँ और उसको नहीं मालूम था कि इसके अंदर कौन-सा वहशी दरिंदा छुपा हुआ है। और इसी तरह से अगर हम रिसेंटली देखें तो बहुत सारे वाक़यात ऐसे पेश आ रहे हैं, कभी ट्यूशन सेंटर्स में तो कभी स्कूल्स में, तो कभी आपके मोहल्ले में, आस-पड़ोस में ये वाक़यात होते जा रहे हैं। तो इनको कंट्रोल करने के लिए मैंने सोचा क्यों ना आज की वीडियो में मैं आपको वो 5 ख़ास बातें बताऊँ कि जिससे आप अपने बच्चे को सेव कर सकते हैं। सबसे पहले नंबर 1 बात और वो ये, आपको अपने बच्चे को ना किसी को भी सबसे पहले अगर हम ऐज को देखें ना, तो ऐज को देख के मैं इसको इस तरह से करूँगी कि अगर आपका बच्चा 1 से 3 साल तक का है, ठीक है? तो आपने क्या करना है उसको किसी के भी पास अकेला नहीं छोड़ना, ठीक है? आपने खुद उसका ख़्याल रखना है। अब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप अगर आप जॉइंट फैमिली सिस्टम है तो दादी के पास भी नहीं छोड़ना, पप्पू के पास भी नहीं छोड़ना। वो तो देखें आपके सगे खूनी रिश्ते हैं उनके, ठीक? उनके पास तो छोड़ना है, लेकिन बहुत ज़्यादा ट्रस्ट आपने किसी पर भी नहीं करना है। आपने सबसे ज़्यादा ख़्याल ना अपने बच्चे का खुद रखना है। अच्छा जनाब, नंबर 2 सबसे ख़ास बात, जिस मामले में आजकल ज़्यादातर जो माएँ ना वो क्या कर रही हैं, लापरवाही कर रही हैं और ज़्यादातर पता है ये कौन-सी क्लास में हो रहा है? देखिए मैं वैसे क्लासेस की बात करती नहीं हूँ, एक होती है देखिए सबसे पुअर क्लास, ठीक है? एक होती है मिडल क्लास, एक होती है अपर क्लास। तो अपर क्लास और मिडल क्लास वाले लोग तो फिर भी अपने बच्चों का ख़्याल रखते हैं, उन्हें घर से बाहर अकेले नहीं जाने देते। लेकिन ज़्यादातर जो मैंने रिसर्च किया, बहुत ज़्यादा पढ़ा, स्टडी किया, तो मेरी स्टडी में ये चीज़ें आई कि ज़्यादातर जो गली मोहल्ला होते हैं ना, छोटे-छोटे से घर होते हैं, पतली-पतली गलियाँ होती हैं, इन इलाकों में क्या होता है जो माएँ ज़्यादा तालीम याफ़्ता नहीं होती, मेरी बहनें, आपने बुरा नहीं मानना, लेकिन इस किस्म की जो माएँ होती हैं ना, उनके लिए मेरा मैसेज है कि प्लीज़ काइंडली काइंडली अपने बच्चे को अकेले बाहर ना जाने देखें। अगर आप अपने बच्चे को अकेला बाहर भेज रहे हैं, ठीक है? मैं अक्सर देखती हूँ कि मैं जा रही होती हूँ, कभी मैं कहीं अपने हस्बैंड के साथ हूँ, बाइक पर जा रही हूँ या फिर मैं कहीं भी जा रही हूँ, तो मैं अक्सर देख रही होती हूँ गली मोहल्ले के अक्सर कभी वहाँ से गुज़र होता है तो बच्चे छोटे-छोटे से बच्चे यकीन मानें 2-2 3-3 साल के बच्चे जो होते हैं ना, इवन 2 साल के बच्चे भी जो घुटने चल रहे होते हैं, उनको भी लोग अकेला छोड़ देते हैं, यानी कि बाहर अकेला निकाल देते हैं। मुझे तो यकीन मानिए समझ नहीं आती कि क्या सिखा रहे हैं हम अपने बच्चों को? हम किस तरह से अपने बच्चों की हिफ़ाज़त करें? देखिए मैं आपको तीसरी अहम बात बताने जा रही हूँ कि अगर आपके बच्चे स्कूल या ट्यूशन जाते हैं, ठीक है? तीसरी अहम बात है, तो आपने सबसे पहले उन्हें मैं देख रही होती हूँ अक्सर बच्चों ने सुबह बैग हैंग किया और जनाब अकेले चले गए स्कूल। ऐसा नहीं करना, आपने खुद अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने भी जाना है, उन्हें लेने भी जाना है, पिक एंड ड्रॉप की ज़िम्मेदारी आपकी खुद की होनी चाहिए, वेदर आप जॉब ही क्यों ना कर रहे हों, ठीक है? लेकिन आपने किसी भी तरह से कुछ इस तरह से मैनेज करना है कि अगर आप बिज़ी हैं, तो आप अपने हस्बैंड से कह दें, अगर हस्बैंड बिज़ी है, तो वो अपने वाइफ़ को कह दें कि हमें अपने बच्चों की ज़िम्मेदारी खुद निभानी है, उसको स्कूल से
پک اینڈ ڈراپ ہم نے خود کرنا ہے، ٹھیک ہے. پھر بچوں کو بھی ساتھ ساتھ گائڈ کرنا ہے کہ بچے اگر آپ ٹیوشن جا رہے ہیں تو وہاں آپ ٹیچر سے کنسرن ہے، صرف آپ کو اپنے ٹیچر سے بات کرنی ہے. وہاں موجود ان کے بھائیوں سے، ان کے والد سے، یا کوئی بھی اسٹرینجر اگر کوئی اجنبی آ جاتا ہے تو اس سے بات نہیں کرنی. میں نے آج تک میں اپنی بچیوں کو بھی مثال دیتی ہوں کہ میری امی نے جو باتیں مجھے سکھائیں بچپن میں نے ساری زندگی ان پر عمل کیا. اور جانتے ہیں ہماری امی مجھے کیا کہتی تھیں؟ امی کہتی تھیں کہ بیٹا آپ اسکول جا رہے ہو نا ماں، آپ نے کسی بھی ایسی جگہ نہیں رہنا جہاں بالکل ویرانہ ہو، سناٹا ہو، کوئی بھی موجود نہ ہو. آپ نے سب کے ہجوم میں رہنا ہے، سب کے ساتھ رہنا ہے، ٹھیک ہے. آپ نے اکیلے واش روم نہیں جانا ہے. اگر آپ جا بھی رہی ہو تو آپ اپنے ساتھ میں ایک فرینڈ کو لے لو، ٹھیک ہے. اور آپ نے دیکھنا ہے کہ بھائی کسی بھی ایسی جگہ نہیں جانا ہے جہاں بہت زیادہ سناٹا ہو، ویرانہ ہو. آپ نے لوگوں کے ہجوم میں رہنا ہے، اکیلی جگہ پہ نہیں جانا. اور یقین مانیے میں نے امی کی باتیں جو انہوں نے سمجھائیں ان کو اس طرح سے سمجھا کہ کالج لائف کے یا یونیورسٹی لائف تک، اسکول لائف کے بعد کالج دین یونیورسٹی، میں کبھی بھی کسی ایسی جگہ نہیں جاتی تھی جہاں سناٹا ہوتا تھا. فار ایگزامپل اسکول گئی یا کالج گئی، بیگ رکھا کلاس میں، اگر کوئی بھی موجود نہیں ہے، بچہ نہیں آیا ہے، تو فوراً وہاں سے جلدی سے گراؤنڈ کی طرف آ گئی، یا جہاں ٹیچرز موجود ہیں تھوڑا سا اسٹاف روم کی طرف چلی گئی. لیکن امی کی ان باتوں پر عمل کیا اور اپنے بچوں کو بھی یہی سکھاتی ہوں. الحمدللہ میری اپنی بچی ماشاء اللہ میٹرک کر چکی ہے اور اب کالج میں ایڈمیشن اس کا کروا دیا ہے. اس کو اور باتیں سمجھاتی رہتی ہوں، اچھی بری بات سمجھاتی ہوں کہ بیٹا اکیلے اب آپ کالج جائیں گی، ٹھیک ہے. اسکول میں آپ بچپن سے پڑھ رہی تھیں، وہاں سب لوگ آپ کو، سب کو آپ جانتی تھیں، سب آپ کو جانتے تھے. لیکن اب آپ کالج جا رہی ہیں، ایوری تھنگ از نیو فار یو. تو آپ نے وہاں کیا کرنا ہے کہ آپ نے اسٹرینجر سے بات نہیں کرنی، کسی اکیلی جگہ پر نہیں جانا. کوئی اگر آپ کو کھانے کے لیے کوئی اسٹرینجر دیتا ہے تو آپ نے وہ نہیں کھانا، ٹھیک ہے. میری ان باتوں پر آپ نے عمل کرنا ہے. چوتھی بات وہ یہ کہ اپنے بچے کو گڈ اور بیڈ ٹچ کا بتائیں. ہم اکثر مائیں شرما رہی ہوتی ہیں کہ ہم اپنے بچے کو نہیں بتاتی. آپ کوئی ویڈیو یا کچھ اس ٹائپ کی کوئی ویڈیو ان کو دکھا دیں جس میں ان کو چھوٹا سا میسج مل جائے. اگر آپ کو شرم آ رہی ہے یا پھر آپ بچوں سے اوپنلی بات نہیں کر سکتے ہیں تو تھوڑا ان کو انڈائریکٹ وے میں سمجھائیں کہ بیٹا اگر آپ کے کوئی باڈی کی اس پارٹ کو ہاتھ لگاتا ہے تو دس از ناٹ گڈ، یہ صحیح نہیں ہے. آپ نے فوراً اس کے خلاف مزاحمت کرنی ہے، آپ نے چیخنا ہے، چلانا ہے، اور آپ نے فوراً آ کے اپنی مدر کو یا فادر کو بتانا ہے، ٹھیک ہے. اچھا جناب، ماشاء اللہ میں نے اپنی بچیوں سے کبھی بھی شرم محسوس نہیں کی. یہ نہیں کہ میں بہت ہی اوپنلی اپنے بچوں کے ساتھ بات کرتی ہوں، لیکن میں نے ایک بہت ہی اچھے انداز کے ساتھ اپنے بچوں کو سمجھایا کہ بیٹا اگر آپ کو میل ٹیچرز پڑھا رہے ہیں، فار ایگزامپل اکثر ایسا ہوتا ہے میل ٹیچرز بھی پڑھا رہے ہوتے ہیں، اور کوئی بات کرتے کرتے اگر آپ کو کچھ ایسی جگہ ہاتھ لگائے جو آپ کو خود سے اچھا نہیں فیل ہو رہا کہ یار اس نے کیوں ایسے مجھے ٹچ کیا، تو آپ نے فوراً مجھے آ کے بتانا ہے، ٹھیک ہے بیٹا. اگر آپ کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے تو آپ نے اس کو اس ٹائپ کی اویئرنیس دینی ہے. اور یہ ایک ماں ہی دے سکتی ہے. دیکھیں بچے ہیں نا، باپ سے اتنے زیادہ کلوز نہیں ہوتے ہیں جتنے وہ ماں سے کلوز ہوتے ہیں. تو ماں کو یہ سبق سکھانا ہے، چاہے آپ پڑھی لکھی ہوں یا نہ ہوں. ماشاء اللہ اگر میں اپنے بچوں کی بات کروں نا تو میری تو بچیاں ماشاء اللہ ایک جو ہے وہ ابھی میٹرک کر چکی ہے، ایک بچی ماشاء اللہ 8 کلاس میں آ گئی ہے. تو وہ تو اتنی زیادہ بے باک ہو گئی ہیں کہ اگر کوئی ٹیچر، ویسے تو ایسا کوئی بھی نہیں ہے ماشاء اللہ، بہت اچھے ماحول میں پڑھی ہیں، لیکن اگر کوئی ٹیچر تھوڑا سا زیادہ ہنس کے بھی بات کر لیتا ہے نا، اگر اسے مسکرا کر زیادہ، تو میری بچی نے تو ایک بار وہ واقعہ تھا، کیا تھا بتانا بچے کہ کیا ہوا تھا، جس پر ہانی نے کہہ دیا تھا کہ سر آپ زیادہ ہنسے نہیں، بہت زیادہ ہنس رہے تھے، پلیز ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کے بیچ ایک ڈسٹینس ہونا چاہیے، آپ اس طرح سے نہیں ہنسیں. ہاں آپ کیوں ہنس رہے ہیں؟ تو اس طرح سے مطلب میرے بچے تو ٹیچرس کو روک دیتی تھیں. تو میں اس طرح سے میں نے ان کو کچھ ایجوکیٹ کیا ہے کہ اگر کوئی زیادہ مسکرا کر بھی ان سے بات کرے گا نا، ٹیچر ہی کیوں نہ ہو، تو اس کو وہیں روک دیں گی. تو اپنے بچوں کو اتنا زیادہ بولڈ بنائیں کہ وہ سامنے والے کے آگے بولنے کی ہمت رکھیں. ایسا نہیں کہ وہ بالکل خاموش رہیں، ڈرے سہمے رہیں. ان کو یہ سب ایک ماں ہی سکھا سکتی ہے. اور پانچویں اور سب سے اہم اور خاص بات جو میں اپنے بچوں کو سکھایا، جو میری والدہ نے مجھے سکھایا، اور شاید میری والدہ کو بھی میری نانی نے سکھایا ہے، وہ یہ کہ ڈونٹ ٹرسٹ ٹو اینی ون. آپ کو کسی پر بھی ٹرسٹ نہیں کرنا ہے. آپ نے جو ہے وہ اپنے بچے کو سکھانا ہے کہ بیٹا کسی پر بھی ٹرسٹ نہیں کرنا. اور آپ نے سب سے زیادہ بس یہی بات سکھانی ہے کہ ٹرسٹ نہیں کرنا، چاہے وہ آپ کی دوست ہو، چاہے وہ آپ کے کسی سے بھی ریلیٹڈ کوئی بھی رشتہ ہو. آپ نے صرف اپنے دماغ اور دل کی بات ماننی ہے، کسی پر ٹرسٹ نہیں. کیونکہ آج کل زیادہ تر جو حادثات ہو رہے ہیں نا، وہ میں نے جو ریسرچ کیا، میں کافی عرصے سے جو دیکھ رہی ہوں، میری بھی زندگی کا تجربہ ہے کہ یقین مانے جو زیادہ تر واقعات ہو رہے ہیں نا، وہ ہو رہے ہیں آس پڑوس سے، پڑوسیوں سے. یہ جو آپ کے محلے میں رہ رہے تھے، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ اپنے پڑوسیوں سے اپنے تعلقات اچھے نہ رکھیں، تعلقات رکھیں، لیکن زیادہ تر جو واقعات دیکھنے میں آ رہے ہیں نا، وہ آپ کے پڑوسی ہی اس کیس میں انوالو ہوتے ہیں. اگر آپ کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آتا ہے تو موسٹلی جو ہے نا، وہ پڑوسیوں میں کوئی بندہ ایسا نکلتا ہے جس نے بچوں کے ساتھ اس قسم کی واردات کی ہوتی ہے. تو بچوں کو یہ بھی اویئرنیس دیں بیٹا کہ پڑوسیوں پر بھی اتنا زیادہ ٹرسٹ نہیں کرنا، وہ ہمارے نیبرز ہیں، ٹھیک ہے، میں بڑی ہوں، میں ان سے مل رہی ہوں جو بھی ہے، لیکن آپ نے ان پر ٹرسٹ نہیں کرنا.
اور آخر میں جناب بس یہ کہنا چاہوں گی کہ اپنے بچوں کو آیت الکرسی سکھائیں، ان کو وہ یاد کروائیں کہ جب بھی کوئی مصیبت یا بلا کا وقت آئے یا کوئی پریشانی کا وقت آئے تو بیٹا آپ نے فوراً آیت الکرسی پڑھ لینی ہے۔ گھر سے باہر نکل رہے ہوں تو آیت الکرسی پڑھ کر ان پر پھونک دیں۔ اگر کسی سفر میں ہوں آپ خود بھی اور تو تب بھی آیت الکرسی پڑھیں، کیونکہ یہ ہمیں برائیوں سے بلاؤں سے محفوظ رکھتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ سونیا قریشی کو دیجیے اجازت، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ یو جسٹ ٹیک کیئر یور سیلف اینڈ یور چائلڈ فرام دس پریڈیٹری انویڈرس۔ اللہ نگہبان۔